अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आपकी होस्ट नीलम और नीलम आपको अपने चैनल में वेलकम करती है। शुरू करते हैं आज की वीडियो अल्लाह पाक का नाम लेकर, जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। मैं अल्लाह पाक से ये दुआ करती हूँ कि मेरे सभी सुनने वाले हमेशा शाद और आबाद रहें, जहाँ रहें खुशबाश रहें, आमीन। बढ़ते हैं आज की स्टोरीज़ की तरफ। लिसनर्स, आज मैं आपके लिए जो स्टोरी रिकॉर्ड कर रही हूँ टेरेस पे बैठ के कर रही हूँ। मुझे शदीद ठंड लग रही है। आज मेरा दिल चाह रहा था कि मैं बाहर स्टोरी रिकॉर्ड करूँ आप लोगों के लिए। बढ़ते हैं स्टोरीज़ की तरफ। आज की पहली स्टोरी हमारे साथ शेयर की है राव हैदर ने। राव हैदर कहते हैं कि उनके जो बड़े भाई हैं उनका मतलब कि छोटा बेटा था। ये स्टोरी उसकी है। वो कहते हैं कि जिस तरह बच्चे सारे बाहर खेला करते हैं और घर में लॉन में जाकर खेल लिया करते हैं, इसी तरह मेरे भाई का जो बेटा था वो बाहर लॉन में खेला करता था। मतलब मेरी सिस्टर के भी बेटे आ जाते थे तो वो सब मिलकर खेला करते थे। कुछ अरसे से वो जो भाई का बेटा था उसकी जो रूटीन थी वो कुछ चेंज हो रही थी। वो साथ कोई बच्चा नहीं भी होता था तो दोपहर के टाइम, रात के टाइम, मगरिब के टाइम मतलब बाहर खेल रहा होता था। हम लोग बहुत हैरान होते थे कि उसके हाथ में ना मोबाइल है, ना टैब है और ना ही कोई मतलब बॉल वगैरह है, तो बच्चा बाहर कैसे खेल रहा है। हम लोग यही बात सोचते रहते थे। लेकिन बच्चा जो है वो अब बाहर खेल रहा है। हम लोग हैरान हो रहे हैं कि इसको क्या हुआ है। और ना उसकी जो आंखें थी वो हर टाइम रेड रहती थी, गुस्सा रहता था। कोई भी उसको काम कहता था तो गुस्सा करता था। खाता पीता भी इतना नहीं था। सब लोग हैरान होते थे कि आखिर बच्चे को ऐसी क्या चीज़ है जो उसको तंग कर रही है, वो ऐसे क्यों कर रहा है। हम लोग काफ़ी हैरान होते थे। एक दिन उसकी अम्मी ने उससे पूछा कि बेटा आपको क्या हुआ है, आप ऐसे क्यों कर रहे हो। उसकी एज 7 से 8 साल थी और वो काफ़ी शौक रखता था इस चीज़ का। वो कुछ बताना चाहता तो बता सकता था। उसने बताया कि जब भी मैं लॉन में, बहुत मुश्किल से वो भी, मैं लॉन में खेलने के लिए जाता हूँ तो दीवार में से एक बच्चा आता है। मुझे सिर्फ उसी बच्चे के साथ खेलना है, मुझे और किसी के साथ भी नहीं खेलना। सब लोगों ने कहा कि ये क्या बात है, बच्चा इतनी बड़ी बात झूठ नहीं बोल सकता। आखिर कुछ तो है जो बच्चे को सता रहा है। बच्चे की हालत भी और उसकी सेहत भी दिन ब दिन डाउन हो रही है। आखिर क्या चीज़ है जो बच्चे को तंग कर रही है। तो उन्होंने कहा कि जब अब वो बच्चा आए तो तुम हमें बताना। जब वो बच्चा दोबारा आया तो उसने बताया कि मामा वो बच्चा दोबारा आ गया। जब वो लोग देखते थे तो बच्चा नज़र नहीं आता था और उनके जो थे भाई का बेटा, उसको वो बच्चा नज़र आता था। वो बहुत ज़्यादा अब डर गए थे कि हमारे बच्चे को आखिर क्या हो गया। अभी जो उस बच्चे का जो बाप था वो इस चीज़ पे यकीन नहीं कर रहा था कि आखिर बच्चा झूठ बोल रहा है, शायद कोई नफ्सियाती मसला है। इसको किसी डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, इसको किसी साइकेट्रिस्ट से दिखाते हैं। एक दिन इस तरह हुआ कि जो बच्चा था वो लॉन में से गायब हो गया और उनकी जो हालत थी वो इतनी ख़राब हो गई कि राव हैदर कहते हैं कि हमारे घर में कोहराम मच गया और हम लोग परेशान हो गए। गली में से ढूंढा, सारी जगहों से ढूंढ दिया, लेकिन बच्चे का कोई अता पता नहीं था। फिर हम लोग एक आमिल के पास गए। आमिल ने सारा चेक किया। वो हमारे घर आए, उन्होंने उस दीवार को देखा तो उन्होंने कहा कि वो बच्चे को अपने साथ ले गया है और इस टाइम वो एक समुंदर के ऊपर सफ़र कर रहा है। वो बहुत पहुँचे हुए आमिल थे और वो बच्चे को अपने साथ अपनी दुनिया में लेकर जा रहा है। उसका आपके घर में बसेरा था। अब आपका बच्चा वापस आए ये बहुत मुश्किल है। हमने उनके तरले किए, उनकी मिन्नतें की कि प्लीज़ आप कुछ हमें बताओ कि बच्चे को क्या हो गया है। जिस पे उन्होंने कहा कि एक रास्ता है, सारी रात बच्चे के बाप को कब्रिस्तान में कुछ पढ़ना होगा। अगर वो पढ़ने में कामयाब हो गया तो वो जो बच्चा है वो घर वापस आ जाएगा।
لیکن یہ عمل 3 دن کا ہے، 3 دن لگاتار آپ کو یہ عمل کرنا ہوگا۔ بچے کے باپ نے ذمہ داری لے لی اور 3 دن لگاتار وہ عمل کیا۔ عامل نے کہا تھا کہ تیسرے دن ایک جن حاضر ہوگا اور وہ جن تم سے جو پوچھے گا تم نے اس کا جواب دینا ہے اور اس کو یہی کہنا ہے کہ میرے بچے کو واپس لے کر آؤ اس سے۔ اسی طرح ہوا۔ باپ جو تھا وہ بہت ہمت میں تھا اپنے بچے کے لیے۔ راؤ حیدر کہتے ہیں کہ میرے بھائی نے بہت ہمت دکھائی، انہوں نے 3 دن کا وہ عمل کیا۔ 3 دن کے عمل کے بعد وہ جن میرے بھائی کے پاس حاضر ہوا۔ ہم لوگ، راؤ حیدر کہتے ہیں، میں، میرا چھوٹا بھائی اور ہمارے کچھ دوست، ہم لوگ قبرستان کے باہر بیٹھے ہوتے تھے کہ خدا نہ خواستہ اگر میرے بھائی کو کچھ جان کا خطرہ ہو، وہ شور ڈالے تو ہم اس کے پاس چلے جائیں۔ ہم نے اپنے بھائی سے کہہ دیا تھا کہ اگر تمہیں ڈر لگے یا کچھ مسئلہ ہو تو تم فوراً شور مچا دینا، ہم لوگ اندر آ جائیں گے۔ 3 دن ہم نے بھی بہت مشکل سے گزارے۔ تیسرے دن میرے بھائی کے سامنے وہ چیز آ گئی اور اس نے میرے بھائی سے پوچھا بتاؤ کیا چاہتے ہو؟ راؤ حیدر کہتے ہیں کہ میرے بھائی نے بتایا وہ جن انتہائی خوفناک تھا، اس کا جو قد تھا وہ آسمان کو چھو رہا تھا اور اس کے بڑے بڑے سینگ تھے۔ اپنے بیٹے کے لیے میں نے ہمت دکھائی اور میں نے اس جن سے کہا کہ وہ جو جن میرے بچے کو اپنی دنیا میں لے کر جا رہا ہے اس کو واپس لے کر آؤ۔ اس جن نے اس کی بات کو مانا اور چند ہی گھنٹوں میں اس نے قبرستان میں وہ بیٹھے اپنا عمل کر رہے تھے اور اس نے اس لڑکے کے راؤ حیدر کے بھائی سے کہا کہ اب آپ گھر جا سکتے ہیں اور اس کے بدلے میں مجھے آپ سے 10 کالے بکرے چاہیے اور اگر تم مجھے 10 کالے بکرے ٹھیک کل اسی ٹائم پر نہیں دو گے تو میں تمہاری بچے کی جان کو خطرہ دے دوں گا۔ راؤ حیدر کہتے ہیں کہ بڑی مشکلوں سے ہم لوگوں نے 10 بکروں کے پیسے اکٹھے کیے اور اگلے دن، اور اس جن کی یہ شرط تھی کہ وہ جو بکرے ہوں گے وہ بکرے بہت پلے ہوئے اور بڑے ہوں، مجھے چھوٹے بکرے نہیں چاہیے۔ ہم نے بہت بڑے بکرے 7 وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں نے ان کے پیسے اکٹھے کیے اور ہم نے وہ بکرے اس جن کو دیے۔ جیسے ہم نے بکرے اس جن کو دیے تو میری بھابھی کی کال آ گئی کہ اچانک سے جو ان کا بیٹا ہے جس کا نیم انہوں نے مینشن نہیں کیا وہ لان میں سے اندر آیا ہے۔ راؤ حیدر کہتے ہیں کہ یہ واقعہ بالکل سچ ہے۔ انسانوں کی زندگی میں بہت انہونے واقعات ہوتے ہیں جن کا انسان سوچ بھی نہیں سکتا، اور اللہ پاک سے یہ دعا کیا کریں کہ اللہ پاک ہمیں ان ناگہانی آفتوں سے بچائے اور اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ حیدر کہتے ہیں کہ اس کے بعد میرے بھائی کا بیٹا جب گھر آ گیا تو ہم لوگوں نے اس گھر کو چھوڑ دیا، اس گھر کو بالکل توڑ کے اس گھر میں ہم نے وہاں پہ ایک لان بنا دیا اور اس لان میں کبھی کبھار اب ہم اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھا کرتے ہیں۔ ابھی بھی اس جگہ پہ ہمیں جنات کا وجود محسوس ہوتا ہے۔ یہ حیدر کہتے ہیں کہ ان کی زندگی کا سچا خوفناک واقعہ تھا جو انہوں نے ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ شکریہ حیدر، آپ کی سٹوری بہت اچھی تھی۔ بالکل یہ ہوتی ہیں، حدیث میں بھی ہے کہ مغرب کے ٹائم اپنے بچوں کو گھر سے باہر مت نکالیں کیونکہ مغرب کے ٹائم جنات ہوتے ہیں اور جنات لوگوں کے گھروں میں ٹکانے بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے ہی مغرب کی اذانیں سٹارٹ ہوں تو 5 منٹ پہلے ہی اپنے گھر کے دروازے، اپنے کچن کی ونڈو کو بسم اللہ پڑھ کے بند کر دیا کریں، اور جیسے ہی اذانیں ختم ہونے کے 5 سے 10 منٹ بعد اپنے گھر کے دروازے بسم اللہ پڑھ کے کھولا کریں۔ اس طرح شیاطین، جن اور باقی جنات بھی آپ کے گھر میں بسیرا نہیں کر سکیں گے۔ اور یہ جنات جب آپ کے گھروں میں آتے ہیں تو یہ بہت زیادہ لڑائی جھگڑا اور بیماری لے کر آتے ہیں۔ اس لیے لسنرز، آپ سب لوگ بھی اسی طرح کیا کریں، مغرب کے ٹائم پہ اپنے گھر کے دروازے بند کر دیا کریں اور مغرب ہونے کے 10 منٹ بعد دروازے کھول دیا کریں۔ اس طرح اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے گا اور یہ حدیث نبی۔ اور لسنرز، آپ سب لوگوں کو بہت زیادہ نیا سال مبارک ہو، ہیپی نیو ایئر۔ اللہ پاک آپ سب کی زندگی میں خوشیاں لے کر آئے۔ آپ سب اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں اور میرے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ پاک مجھے بھی کامیابی دے۔ اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نیلم کو اجازت دیجیے۔ دعاؤں میں ڈھیر سارا یاد رکھیے گا اور اپنا اور اپنے والدین کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔